अस्सलाम वालेकुम एंड गुड नाइट। आखिरी वीडियो गुड नाइट वाली जनाब, कैसे हो? ठीक है, खैरियत है। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक ठाक हूँ। आज हम सारा दिन आपसे गपशप लगाते रहे हैं, आपको डिफरेंट किस्म की वीडियो बनाई हैं। बड़ा अच्छा आपने रिस्पांस दिया है। आई एम वेरी थैंकफुल टू यू। चैनल सब्सक्राइब करें और आगे वीडियो शेयर किया करें। और जो हमारी हंसमुख वीडियो आपको होती हैं, मैं ये यकीन दिलाता हूँ सिर्फ इसलिए मैं करता हूँ कि आप बोरियत फील ना करें किसी किस्म की। कोई परेशानी भी हो ना तो आपकी परेशानी ख़त्म हो जानी चाहिए, ठीक है। वैसे तो मॉन्यूमेंटल की आप बातें सुन के परेशानी ख़त्म करवा देते हैं उसकी सुनवा के। अभी कल इमरान खान का कल बयान था कि मुझे इलेक्शन अप्रैल में होते नज़र आ रहे हैं, और आज बयान था कि मुझे इलेक्शन नज़र होते हुए नज़र नहीं आ रहे। हूँ दसो यार केड़ी गल मनीए, कल वाली मनीए या अज वाली मनीए। अच्छा, मैं तो हैरान हूँ ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो हर बात पे इमरान की बात को सीरियस ले लेता है और पिछली वीडियो पहले दिखाते हैं फिर अगली दिखाते हैं, उसमें तजाद होता है, सारा उसमें होता है। इसको डिक्लेयर कर दें कि ये थोड़ा सा पागल हो चुका है और इसकी बातों को सीरियस ना लिया जाए। आज फिर फवाद चौधरी ने भी कहा है, इमरान ने भी कहा है कि एस्टेब्लिशमेंट इस हुकूमत के पीछे है। देखें, खामखाई उनको मुलव्वस करने की पूरी कोशिश इमरान खान कर रहा है कि किसी तरीके से मैं करूं, और इमरान खान को पता है कि इसमें उसका नुकसान है, ऐसी बातें ना करें। राना सनाउल्लाह ने अभी अभी कहा है कि इमरान खान जानबूझ के पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट करना चाहता है। इसहाक डार ने कहा है कि इमरान खान डिफ़ॉल्ट करने का प्रोपेगंडा कर रहा है। बताएं यार, इस न्याजी को इतनी सोच भी नहीं है, सोच है ही नहीं। आप यकीन करो कि इसकी अकल घास चरने गई है, पत्नी चार के वापस आएगी कि नहीं आएगी। इसके अंदर खुद ब खुद अकल नहीं है कि वो थोड़ा सा ठंडा मिजाज होता है बंदे का। रोज़ाना तकरीर, रोज़ाना और उसका होर कोई काम जो कोई नहीं बेचारे दा की करे, होर काम ही कोई नहीं। आज फिर बाजवा के खिलाफ। अच्छा, जिसको मर्जी, ये बाजवा इसका हीरो था, आपको पता है, और सारे यूथ ही कहते थे बाजवा बाजवा, ए खुदा मेरे अब्बू सलामत रहे। मैंने आपको गाना भी सुनाया था इसी बाजवा के हवाले से कि इमरान खान जब इसको कहता था बड़ा डेमोक्रेट है, बड़ा हौसले वाला है, तो तब मैंने कहा था कि ए खुदा मेरे अब्बू सलामत रहे इमरान खान के लिए कि वो। लेकिन अब जब मुखालफत में आए, सारे यूथ ही मुखालफत में। अब भी यकीन कर लें कि कल ही अगर इमरान कह देना कि नहीं बाजवा साहब तो ठीक थे, असल में फैज़ हमीद मेरे साथ मिले हुए साजिश कर रहे थे, इन्होंने फिर कहना है ए खुदा मेरे अब्बू सलामत रहे इसी बाजवा को। यानी कि इतना अंधा वो उसके ऊपर तकलीद करते हैं कि उसकी हर बात को सच मान लेते हैं। वो जो भी कहता है, कितने इमरान खान वो कड्डो चार ना जिहड़े तू अपने लिख के ते खुफिया तरीके नाल छुपाए ने ना, वो चार ना सानू तो दस दे और मैनू तो दस दे, मैं तो तेरा गिराई हाँ। गिराई नूं तो कान च दस दे होले जाए कि मुनसिफ फलाना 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 फलाना, ठीक है। कोई थोड़ा जिहा दस दे, मैं खास तेनू मैसेज इमरान खान भेज रहा कि मैनू कान च दस दे किहड़े चार बंदे ने, ताकि कल नूं केस ही तेरा मैं ही लड़ना है। जदों तेरे नाल कोई नफ़ा नुकसान हो गया ना, इन्होंने इन सब ने आपको छोड़ देना है। गराई तेरे काम आएगा क्योंकि अपना मार के छां ते रखदा है, ठीक है ना। तो मैं ही छां ते तेनू रखांगा, देख ले। अच्छा जी, अब ये बात हो रही है, तो दूसरी तरफ ये तमाशा चल रहा है कि जनाब आली के इलेक्शन जो है वो ये इस्लामाबाद के मुलतवी हुए हैं और दूसरे हुए हैं, और ये वीडियो, हाँ जी, इसकी तरफ मैं तवज्जो देनी थी कि मुर्शद पाक दी वीडियो ते जुल्फी बुखारी दी वीडियो। यार ये कैसे लोग हैं, कसम खुदा की इसकी वीडियो देख के ना मुझे तो ये लगता है कि इनके अंदर इखलाकियात नाम की कोई चीज़ नहीं है पूरे टब्बर में।
ویسے اخلاقیات ہوتی تو یار مریدنی کے ساتھ عشق کرتا، پھر عدت میں نکاح کرتا، پھر کٹھے جناب وہ مانے کا بھی اور عمران خان کٹھے عمرے پہ چلے جاتے، پچھلا خامند بھی تھے اگلا خامند بھی اس نے گیم نا رلا ملا دیتی ہے، کھچڑی نہیں پک جاتی۔ اس نے کہا جی کوئی اخلاقیات وغیرہ نہیں ہے اور یہ ہے وہ ہے، اس نے اپنا ہی سارا کچھ بنا دیا۔ جیسے وہ مغلوں کے دور میں دین الہی بنا تھا، آپ کو پتہ ہے، اس نے دین الہی بنایا تھا، ہندوؤں کی تھوڑی سی اچھی چیزیں لے لی تھیں، تھوڑی سی سکھوں کی لے لی تھی، تھوڑی سی مسلمانوں کی لے لی تھیں، تو نیا جی دین الہی اس وقت سب اس کی مان لیا تھا سب نے، لیکن جو ہی اکبر کی بادشاہت ختم ہوئی وہ دین الہی ٹھس کر کے ختم ہو گیا۔ تو اس کا بھی یہی صورتحال ہے۔ اس کو میں نے پہلی دفعہ ایک آرمی سابقہ آرمی افیسر کو باجوہ کے خلاف بولتے دیکھا ہے کہ جی جب یہ تھا تب بھی ہمیں اچھا نہیں لگتا تھا، اب بھی اچھا نہیں لگتا، پوری فوج کو اچھا نہیں لگتا۔ میں نے کہا یار فوج میں تو کبھی ایسے باتیں پہلے نہیں ہوئی تھیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ عمران خان نہیں ہے، اب دیکھیں نا اتنا پیچھے کر رہا ہے۔ میں تو کہہ رہا ہوں باجوہ صاحب سامنے آئیں، آج بھی اس نے باجوہ کا نام لیا ہے، آ کے وضاحت کریں کہ یہ کیا چاہتا تھا، اس کی سارے راز بتائیں۔ یہ کوئی پابندی نہیں ہے باجوہ صاحب آپ کے اوپر کہ آپ 2 سال چپ رہے، ٹھیک ہے؟ آپ انڈائریکٹ جاوید چودھری کو آپ نے انٹرویو دیا ہے، کل کو میں آپ کو ملنے آ جاؤں گا مجھے دے دیں گے، سیدھا اس کے اوپر آئیں، وہ آپ کے اوپر حملے کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور عمران خان کے لیے ہم چاہے خدا کا واسطہ بھی دے دینا، اس کو سوائے اپنے کے کچھ نظر نہیں آ رہا، اس کو لگ رہا ہے کہ جی مشرقی پاکستان والے حالات ہو رہے ہیں اور میں بڑا مقبول لیڈر ہوں اور میری جماعت بڑی مقبول ہے، یہ اس کے اندر نا ایک خبت بیٹھا ہوا ہے۔ لیکن اس کو پتہ لگے گا جب وہ الیکشن لڑے گا نا تو رزلٹ آئے گا، یہ شاہ محمود قریشی کی بیٹی کا جو رزلٹ آیا ہے نا، ابھی کا رزلٹ ہے، یہی آئے گا۔ فکر نہ کر نیازی صاحب، یہ لوگ اس دھوکے میں نہیں آئیں گے کہ مہنگائی ہو گئی ہے اور یہ ہے وہ، مہنگائی بلا شبہ ہوئی ہے لیکن اس کا سارا سیرا آپ کے سر پہ جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ سارا جو گند ہے نا، یہ سیرے والا گند سیرے کے اس لفظوں میں کہہ رہا ہوں، یہ آپ کے کندھوں کے اوپر اور آپ کے سر پہ اوپر آتا ہے، کیونکہ آپ نے یہ قرضے لیے ہیں 25,000 ارب ڈالر آپ نے لیا ہے، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جی 4,500 5,000 انکم ہے اور اس میں سے 4,500 قرضہ لینا ہے، تو باقی 50 روپے تسی کی کرو گے بتاؤ؟ پاکستان چل سکتا ہے اس طریقے سے؟ لیکن آج بھی وہ کہہ رہے ہیں، احسن اقبال صاحب نے کہا ہے کہ نون لیگ نے اپنی سیاسی قربانی دی ہے پاکستان کے لیے، اور واقعی یہ میڈ ان پاکستان لوگ ہیں۔ نیازی ایسا نہیں سوچتا، وہ پتہ نہیں، وہ اس کے اندر سوچ ہے ہی نہیں۔ ایک سرجی ایک بندہ نشئی ہو جائے نا، یقین کرو اس کے اندر سوچ نہیں ہوتی۔ میں آپ کو پہلے بھی کہ شاید کوئی لطیفہ سنا چکا ہوں، کہتا جی ایک 2 نشئی جا رہے سن مال لوٹتے، تو ایک نشئی نے کہا کہ جی کل میں سارا مال روڈ خرید لاؤں گا، مال روڈ لاہور دا، تو دوسرا نشئی کہتا ہے میں ویچاں گا تو تو خریدیں گا نا۔ نیازی صاحب پتہ نہیں کس حالت میں ہوتے ہیں، کبھی کس حالت میں ہوتے ہیں۔ میرا تو گرائی ہے یار، میں تو چاہتا ہوں کہ یہ صحیح ہو جائے، اس کی ساری بیماریاں شماریاں دور ہو جائیں اور یہ آرام سے سکون کرے، اپنی ٹوٹی ہوئی لات نو جڑا نہ سکون دے وے، بیٹھے آرام نال، لیکن وہ آرام اس دے اندر ہے ہی نہیں۔ اور روزانہ بلا ناغا جیسے ہم نماز پڑھتے ہیں نا، وہ بلا ناغا سیاسی خطاب کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور پھر اپنا اس کا بھاشن ہوتا ہے، اس کو آیا ہوا ہوتا ہے، وہ دیتا ہے، بھاشن دیتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو دوستو آپ انشاءاللہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، میری سالگرہ 8 جنوری کو ہوتی ہے، تو میں انشاءاللہ 7 کو بھی اپنے دوستوں کو دعوت دوں گا اور 8 کو بھی دوں گا۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ جو دوست باہر سے آنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے دعوت عام ہے، وہ مجھے فون کریں 030047257552 پہ، واٹس ایپ پہ آپ میسج کریں، اور جو یہاں کے دوست آنا چاہتے ہیں وہ آئیں، تو انشاءاللہ میں اپنے اچھے طریقے سے ہر سال میری سالگرہ اور قانونی ٹی وی
کی سالگرہ ایک دن ہی ہوتی ہے، تو میں یہ دونوں پروگرام بڑے اچھے طریقے سے کرتا ہوں، دوستوں کو بلاتا ہوں، انجوائے کرتا ہوں، تو آپ کو بھی انشاءاللہ بلاؤں گا۔ جو سنجیدہ دوست آنا چاہیں تو ان کے لیے اجازت ہے، وہ مجھے پہلے ہی فون پہ اپنا وہ نوٹ کروا دیں، ٹھیک ہے جی۔